السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل حیدر پٹھان پیجن کلب۔ امید ہے سب ہی خیریت سے ہوں گے، فٹ فاٹ ہوں گے۔ تو جو دوست چینل پہ نئے، ہم سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا۔ تو ماشاء اللہ جی، آج مطیع بھائی کے گھر آئے، میں انہوں نے دعوت دی تھی اور ساتھ میں اب یہ شوق شوق کر رہے ہیں، تو چلتے ہیں حیدر بھائی کی طرف، تو ان سے گپ شپ کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ کیا حال و حال ہے۔ اور السلام علیکم، کیا حال ہے حیدر بھائی؟ ٹھیک ہو حیدر بھائی؟ آج مطیع بھائی کی طرف آ رہے ہیں۔ جی جی، مطیع بھائی نے ماشاءاللہ جیت کی دعوت دی تھی ہمیں، تو بازی ون کر گئے تھے ہم۔ تو مطیع بھائی کہتے ہیں آج میری طرف سے دعوت ہے سب ٹیم کو۔ تو استاد جی ابھی کھانا کھا کے تو گئے ہیں ذرا دودھ چھو دینے، مطیع بھائی ہمیں شوق شوق کرا رہے ہیں، سارے بھائی اپنے بیٹھے ہیں۔ جی عامر بھائی، اصغر بھائی، یہ عامر بھائی اپنے استاد کے بعد، یہ گنگا جی، مطیع بھائی جی، شاہد بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ مطیع بھائی بہت شکریہ یار، پارٹی بہت زبردست تھی، ماشاء اللہ، اللہ آپ کے رزق میں برکت ڈالے۔ آمین آمین۔ جسم بھی ہیں جی، ملائم بھی ہیں جی، تو دوستو ساتھ ساتھ شوق بھی کر رہے ہیں ساتھ ساتھ میں۔ یہ ماشاء اللہ ہمارے عامر بھائی کے گھر کے 50 نمبر ہیں ماشاء اللہ جی، یہ دیکھیں ریکارڈ یافتہ کبوتر ہیں یہ والے، یہ چیک کریں جی، دونوں بچے بہت اچھے، بہت اعلیٰ، بھی ٹھیک ہے لیکن وہ اپنی جگہ اور زیادہ، باقی بہت اعلیٰ۔ اس سے پہلے ہم نے کچھ بچوں کا شوق کیا، ماشاء اللہ اس نے روکے ہمیں اپنے گھر کے، بڑے اچھے کبوتر ہیں اس کے، مطیب کے جی۔ اور یہ اس کا یہ ہے، یہ صرف ٹیڈیوں کا شوق کرتا ہے، اس کے علاوہ کوئی سیال کوٹی کوئی ایسا کبوتر نہیں رکھتا جی۔ تو عامر بھائی نے ماشاء اللہ سارے ٹیڈی رکھے ہیں جی، عامر بھائی کو بھی صرف ٹیڈی۔ کچھ پوائنٹ بتائیں ویورز کو نا اس کے، ابھی آپ چیک کر رہے ہیں صحیح سارے ہیں، یار اڑتے اچھے، اب یہ ان کا موسم آیا ہوا ہے، اچھے اڑ رہے ہیں سارے، زبردست اڑ رہے ہیں، یہ کہ بچے ہی شام کو بیٹھتے ہیں، پھر اچھے اڑ کے بیٹھتے ہیں، دوسرے ذرا تھوڑا سا ٹائم لیتے ہیں، وہ اس لیے ہم ٹائم ویسٹ نہیں کرتے، تو ہم نے تیار ہو جاتے ہیں، یہ ہفتے ڈیڑھ میں تیار ہوتے ہیں کیا اڑنے کے لیے۔ یہ دیکھو نا، یہ ابھی میں نے روکی ہے، اس کا جسم دیکھو، یہ اس طرح لگتا ہے کہ یہ اڑی ہوئی ہے، اڑی ہوئی چیز روکی ہے، جسم اس کا دیکھو ماشاء اللہ جی۔ تو یہ سارے بھائی آئے میں شوق کرنے، جو ہے نا ہر بچہ جو چھوڑتا ہے ماشاء اللہ بازی میں آتا ہے، بازی میں مور لگواتا ہے، دنوں میں کھڑا ہوتا ہے، دنوں میں ٹائم کرتا ہے، باقی وہ صاف ہو کے تو اور تماشے دکھا دیتے ہیں۔ اس کے اڑے میں ہمارے پاس ان کے نہیں ہے، پچھلے بس پڑکوں پڑکوں میں موسم خرابی کی وجہ سے کبوتر ضائع ہو گئے تھے، تو باقی بچے شاموں بھی بیٹھے ہیں، اچھے اڑ رہے تھے اس کے کبوتر، میرے پاس بھی اس کے آئے تھے ماشاء اللہ، بڑی اچھی پروازیں دے رہے تھے۔ یہ جی گنگا جی شوق کر رہے ہیں، یہ جی آپ کو شوق کرواتے ہیں گنگا جی، یہ چیک کریں، یہ جی گنگا جی شوق کرا رہے ہیں بچے کا، ماشاء اللہ جی فل ہیوی شوق کرا رہے ہیں، یہ دیکھیں جی ਕਾਲੇ ਨੂੰ ਉਹ ਡੈਗੂ ਮੇਰੇ ਹਾਂ
पार्टी पूटी खा के अब चुप हो गए, कह रहे हैं कि जल्दी से हजम हो जाए खाना। तो लो दोस्तों चैनल को मेरा भाई सब्सक्राइब करना आपको बोले, और हमें ज्यादा देर में छोटी सी वीडियो शेयर करनी थी। तो कल इंशाल्लाह ताला अच्छी वीडियो डालेंगे छत पे इंशाल्लाह। हाँ, तो लो हमें ज्यादा दे दी अल्लाह।